सियासी निशान प्रोग्राम में मेरे साथ अनीक नाजी हैं, सईद काजी और अमरीका से रऊफ क्लासा साहब। नाजरीन, वजीर आजम की जेर सदारत मुश्तरका मफादात काउंसिल के इजलास में मुल्क में तवानाई बहरान पर काबू पाने के लिए तवानाई बचत बिल और ज़ाब्ता फौजदारी 1898 में तरमीम के लिए मंजूरी दे दी गई है। चारों सूबों ने इस पर रजामंदी भी जाहिर कर दी और बिजली के बकाया जात की मद में चारों सूबे 25% अदायगी वजारत खजाना को करेंगे। और इसके साथ ही एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेसी निजाम जो मुशर्रफ के दौर में खत्म किया गया था, इसे भी अब दोबारा से बहाल करने की मंजूरी दे दी गई है। इस निजाम को बहाल करने का मतलब क्या लोकल बॉडी सिस्टम को बिल्कुल पीछे धकेलना है, इस पर आज हम बात करेंगे। और धांधली का शोर मचाने वाली जमात तहरीक इंसाफ ने कल हाफिजाबाद के हल्का PP 107 के जिमनी इलेक्शन में कामयाबी हासिल करके सीट अपने नाम कर ली है। यहाँ पर सवाल यह है कि पंजाब में हुकूमत करने वाली जमात मुस्लिम लीग नून ये सीट कैसे हार गई, क्यों अवाम ने मुस्लिम लीग नून का साथ नहीं दिया, इस पर भी बात करेंगे। और बात करेंगे कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी और मखदूम अमीन फहीम के करप्शन में नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। यूसुफ रजा गिलानी का कहना है कि ये इंतकामी कार्रवाई है। उन्होंने हुकूमत से कहा है कि वो उतना जुल्म करें जितना कल को वो बर्दाश्त कर सके। ये धमकी है या इंतकामी कार्रवाई का बदला लेने का इंदिया, आज हम इस पर बात करेंगे। इसके साथ ही रोजाना की तरह कुछ और आम खबरें भी आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले अनीक से ले लेते हैं कि अनीक आज हमारे साथ क्या शेयर करें। शाजिया, सबसे पहले तो जो खबर वो हाई कोर्ट पे जो जुल्म हुआ, परसों भी हमने बात की, कल भी हमने बात की, वो शो मरियम नवाज शरीफ साहिबा की नजर से गुजरा। अच्छा। और बड़ा असर किया इस खबर ने उन पे, और फिर उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने इसका नोटिस लिया है, शहबाज शरीफ साहब को ऑर्डर कर दिया है और सख्त कार्रवाई करने की हिदायत की है। हम शुक्रिया अदा करते हैं मरियम साहिबा का, और हम उम्मीद करते हैं कि नवाज शरीफ साहब ये एक रूटीन का जिसे कहते हैं वो मामला नहीं रहेगा, बल्कि वो हम देखेंगे कि ये जो जालिम है जिन्होंने ये जुल्म किया है, उनको इबरत का ऐसा निशान बनाया जाए कानूनी निजाम के अंदर रहते हुए कि आइंदा शायद किसी की जान बच जाए। एक तो ये। दूसरा जो है जी, वो मैं एक जो खबर आज शेयर करूंगा वो है खवातीन की एक समाजी आजादी से मुतल्लिक, और वो है कि क्यों हम मतलब ऑफिशियली आपको हमें पता होना चाहिए कि ऑफिशियली खवातीन न सिर्फ गाड़ी चला सकती हैं बल्कि मोटरसाइकिल भी चला सकती हैं। उस हवाले से मैं बात करूंगा और उस हवाले से मैं आपको कुछ फुटेज भी दिखाऊंगा। ये बताएंगे कि गाड़ी चला सकती हूँ, बाइक क्यों नहीं चला सकती? मैं आपको विजुअल दिखाऊंगा उस एक बहादुर लड़की जिसने ये स्टेप लिया और उसने इनकार किया कि वो किसी की मिन्नत करे और वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ख्वार हो। वो मोटरसाइकिल चला रही है, लाहौर के यानी मेन शाहराहों पे चला रही है। उसकी फुटेज भी आपको दिखाएंगे, और जहां तक मैं समझता हूँ शायद उसे आपने भी देखा है। जी बिल्कुल, मैंने भी एक दफा अपने हस्बैंड के साथ जा रही थी, मेरे हस्बैंड ने मुझे दिखाया था, वो देखो लड़की बाइक चला रही है। हम इन रवैयों पे बात करेंगे। हाँ बिल्कुल। काजी साहब। शाजिया, मैं बात करूंगा, एक कानून था जो 1971 में बना था, वर्कर्स वेलफेयर फंड, और ये इस ज़मन में बना था कि इसमें तकरीबन उस वक्त तो ये था कि लाख रुपए से ज्यादा जो प्रॉफिट कमाने वाली फर्में हैं वो 2% देंगी ताकि वो वर्कर्स जो वहां काम करते हैं उनके लिए घर या मकानात बने। खैर वो क्या काम चलता रहा, मगर अब वो वर्कर्स फंड कहाँ है, उसकी मद में रिसेंटली कितने मकानात बने हैं और उस वर्कर्स फंड को कहाँ इस्तेमाल किया जा रहा है, इस पर बात करें। ठीक है क्लासा साहब, आप क्या बताएंगे आज? जी शाजिया, स्टोरीज तो 3 है लेकिन उनको ये क्लब कर दिया, 3 स्टोरीज को आप कह सकते एक स्टोरी में हमें कन्वर्ट कर दिया, 3 in 1 कहेंगे। तो कल हम इस्लामाबाद में बहुत अहम कुछ फैसले किए गए, डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो वहाँ पे नवाज शरीफ साहब ने इजलास की सदारत की, NEC जिसको कहते हैं नेशनल इकनॉमिक काउंसिल का इजलास, उसमें सबसे बड़ा फैसला किया गया जिसका हम रोना रो रहे थे, वो ये था कि उन्होंने मजिस्ट्रेसी सिस्टम जो है, डिप्टी कमिश्नर सिस्टम जो है वो बहाल करने का फैसला कर लिया है। बाबूज जो हैं वो वापस आ रहे हैं, जिन्होंने 65 साल तक इस मुल्क को तबाह किया है, बड़ी एक राय है उनके बारे में, वो दोबारा हमारे ऊपर ये नाजिल हो रहे हैं। कल इसकी मंजूरी दी गई है, और इसके साथ जो कल एक अहम इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तान के 1 लाख से ज्यादा जो सिविल सर्वेंट्स हैं तो उनकी डबल नेशनैलिटी है, उनकी दोहरी शहरियत है। कल सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी या प्रिविलेजेस में एक इंकशाफ हुआ है कि पाकिस्तान के 1 लाख से ज्यादा सिविल सर्वेंट जो है वो दोहरी शहरियत के है। और तीसरा इसके साथ जो है, तीनों को हम मिला के देखने की कोशिश करेंगे कि कल 1.5 लाख वो सरकारी मुलाजिम जो पीपल्स पार्टी दौर में भर्ती हुआ था उनको बरतरफ करने का ये फैसला किया गया है।
तो ये देखेंगे कि जब पाकिस्तान की मुआशी हालत इतनी बुरी है, क्राइम रेट बढ़ रहा है, 1.5 लाख खानदान जिनको ये बरतरफ किया जाएगा, नौकरियों से निकाला जाएगा, तो ये कहाँ जाएगा, किधर जाएगा और इसके सोशल इम्प्लीकेशन क्या होंगे ये पाकिस्तान सोसाइटी के। ठीक है, लेकिन आज सबसे पहले हम बात करेंगे तवानाई बचत बिल की। तवानाई बहरान पर काबू पाने के लिए तमाम सूबे अब मिलकर आगे आ गए हैं। तवानाई बचत बिल के तहत तमाम सूबे 25% वजारत खजाना को अदायगी करेंगे। अभी तक नाज़रीन हमने जितनी भी पेमेंट्स की हैं, कायद साहब आप हमेशा कहते हैं कि उससे हमने सिर्फ अंधेरे ही खरीदे हैं, 500 अरब तक की अदायगी हमने करके देख ली, लेकिन अब जो ये इकदाम उठाया जा रहा है ये किस हद तक मौसर है? अच्छा, एक तो मुझे समझ नहीं आती कि ये ना एक ऐसे लगता है जिस तरह हमारी बड़ी इखलाकी जिम्मेदारी है। हाँ। और फौरी तौर पर हमें इसको 500 दिया, अब ये भी देंगे। हाँ। सूबे पहले नजा था उनका, अब वो मान गए 25%, 70% उनको कहा जा रहा था किया जाए। लेकिन मामला क्या है? मामला ये है कि इसका मतलब ये है कि मुझे तो लगता है कि अल्टीमेटली पता चलेगा कि एक ही मद है, IMF भी पीछे रह गया, इनको पैसे देने हमने, लेकिन बाद ये पूरी बिजली दे दें। अच्छा, पूरी बिजली नहीं है। आज की जो खबर है वो ये है कि शहरों में 12 घंटे और वहां पे 16 घंटे 18 घंटे हो रही है। एक बात, उसको आपने रिविजिट नहीं किया। हाँ। अब आप उसको रिविजिट नहीं करेंगे तो ये सारा जो है। अच्छा, अब CCI में और भी बड़े मामले थे। मिसाल के तौर पे उसने इस दफा फिर डेफर कर दिया जो सेंसस था, जो उसकी आईनी जिम्मेदारी है कि वो सेंसस करवाए, वो आगे डाल दिया। हाँ। ये बड़ा जरूरी था। अच्छा, आप इसमें जब आप बार बार प्रोग्राम कर चुके हैं, अभी क्रासा साहब से भी पूछते हैं कि हम क्यों उसे रिविजिट नहीं कर सकते? ये कौन सा सोना है जिससे ये बनती है? इसके पीछे भी कोई खेल लगता है आपको? ये पूछना क्रासा साहब आप बता दें, इसके पीछे भी कोई कहानी लगती है आपको? सॉरी, मैं डिस्कनेक्ट हो गया था, तो बेहतर होगा अनीक से आप बात कर ले, मैं वक्फे के बाद। क्रासा साहब, मैं अर्ज ये करता हूँ कि ये जो इन्होंने किया है इस वक्त, बिल मंजूर किया है, चारों सूबे आगे आए हैं, 25% अदायगी देंगे। हम ये बात कर रहे हैं कि अदायगियां तो पहले भी बड़ी, और आप रिपोर्टर हैं, आप ये बताएं ये NFC से कटेगा या ये कौन सी पेमेंट से? क्या अभी क्योंकि खबर में इसकी डिटेल नहीं है कि एट सोर्स कह रहे हैं काटेंगे, मगर एट सोर्स कहां से काटेंगे? 25% कहां से देंगे? ये कल सर, अब ये होते हैं ना, एक अच्छे बंदे की डेस्क पे रहा हो, इतनी आपने एडिटिंग की अच्छे न्यूज पेपर्स की, ये होती है एक अच्छे एडिटर की, जो न्यूज एडिटर की क्वालिटी का। आपने वो चीजें पकड़ी है खबर में से जो मैंने भी देखने की कोशिश की है, और यही 2-4 चीजें मिसिंग है। रिपोर्ट कंप्लीट नहीं है। आपने बिल्कुल सही कहा है कि ये पैसे कहां से कटेंगे, और मैं आपसे एग्री करता हूँ ये NFC की पेमेंट से कटेंगे, और तो कोई डिविजिबल पूल नहीं है जो ये सूबों को अमाउंट जाती है। जो सूबों को वहां से फेडरेशन की तरफ से पैसे मिलते हैं वो नेशनल फाइनेंस कमीशन से ही मिलते हैं। तो ये अब जितने भी कटौती ये की जाएगी 25% जिसकी बात कर रहे हैं, ये NFC के शेयर में से की जाएगी। आप ठीक कह रहे हैं, एग्री विद यू, ये वहीं से होगा। और दूसरा सवाल मेरा आपसे जरा इल्म हासिल कर, इसका मतलब ये है कि जब NFC से कटेगी तो ये जो सूबों का PSDP होगा, जो आम आदमी का फंड होगा, ये वो उस पर असर पड़ेगा इसका? काई सब सवाल तो बड़ा अहम है। हमारे रोजनामा दुनिया की खबर थी, मेरा ख्याल 1-1.5 महीना पहले थी, कि PSDP पंजाब का जो है उन्होंने 15 से 20% से ज्यादा खर्च नहीं किया। ये सूबों की क्वालिटी बता रहा हूँ, सूबों की औकात बता रहा हूँ। ये करते क्या हैं, जो अभी करेंगे ये, अभी आप आंख रखिएगा, और हमारे दुनिया अखबार के रिपोर्टर हसन रजा साहब हैं, जो दूसरे हैं, उनको आंख रखनी चाहिए कि ये 15-20% इन्होंने खर्च किया है पूरे साल में PSDP। अब जितना 70-80% बच गया है, ये डिवाइड करने की कोशिश करेंगे, और आपके लाहौर के मजीद मनसूबे बनेंगे। ये जो आपकी ये ट्रेन, बुलेट ट्रेन वगैरह बन रही है, तो ये जितने भी स्लो मूविंग प्रोजेक्ट थे, स्लो इन्होंने यहाँ पे स्पेंडिंग की है, उनको डिवाइड करेंगे यकदम, या तो सप्लीमेंट्री ग्रांट में इसको कन्वर्ट कर देंगे, ये जैसे इन्होंने मेट्रो बस के साथ किया था, कि पूरे सूबे के आपके जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको अमाउंट सब रिलीज नहीं करते, आप पेपर्स पे आप मंसूबे बना देते हैं, लेकिन पंजाब का PND और फाइनेंस जो है, इनकी मिनिस्ट्री तो पैसे नहीं रिलीज करते, रोके रखते हैं। ये नहीं है कि वहां पे स्पेंडिंग कि नहीं हो सकती। 36 वहां पे डिस्ट्रिक्ट है, 700 रुपए का आपका NFC है। ये कैसे मुमकिन है कि आप सिर्फ 15 से 16% आप खर्च कर रहे हैं पूरे साल में? ये जानबूझ के किया जाता है ताकि लाहौर के मेगा प्रोजेक्ट्स हैं उनको फंड करने के लिए, या आप सप्लीमेंट्री ग्रांट को कन्वर्ट कर देंगे इनको, और बाद में बजट में मंजूरी लेंगे, या फिर उठा के यकदम उसके लिए एलोकेशन कर देंगे, और यही सारे का सारा पैसा उस साइड पे चला जाएगा। आपके डिस्ट्रिक्ट 35 से आपके डिस्ट्रिक्ट सफर करेंगे पंजाब के। सही, आगे बढ़ लेते हैं, कुछ मजिस्ट्रेसी निजाम पे भी बात कर लेते हैं। कल इसका भी फैसला किया गया कि मजिस्ट्रेसी निजाम जो मुशर्रफ दौर में खत्म किया गया था, इसको दोबारा से बहाल किया जाएगा। तो क्या ये बिल्कुल ही लोकल बॉडी सिस्टम को पीछे धकेलने का? अगर आप दोनों इजाजत दें, मेरे जो अफसरान हैं, तो हाँ। मैं एक लतीफा सुनाना चाहता हूँ क्रासरा साहब। तो अच्छा, अभी मेरे ब्रेक की बातें हो रही हैं, मुझे आवाज नहीं आ रही। आवाज मेरे ब्रेक का वक्त है नाज़िर। प्रोग्राम में वक्त है ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
بعد خوش آمدید. ایگزیکٹو میجسٹریسی نظام جو مشرف دور میں ختم کیا گیا تھا دوبارہ بحال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. لوکل باڈی سسٹم کیا اسے بالکل پیچھے چلا جائے گا؟ انیک میں اس پر آپ کا ضرور ٹیک لوں گی, لیکن کل سے اس پہ کوئی لطیفہ سنانا چاہ رہے ہیں. کلاترا صاحب, یہ کبھی میجسٹریسی کبھی وہ لوکل باڈی, تو مجھے یاد آیا کہ ایک چوئی صاحب کی شادی تھی بچی کی, تو برات ذرا لیٹ ہو گئی, تو نوکر بیچارہ فرتے بھوک میں برداشت نہ کر سکا, اس نے کھانا کھانا شروع کر دیا اور چوئی صاحب نے دیکھ کے اسے پیٹ ڈالا. وہ بیچارہ کپڑے جھاڑتا اٹھا اور اس نے کہا چوئی صاحب دی استیری جدوں بھی جان جائیے مینو کوٹ ضرور پئی. پھر آج یہ ہے کہ یہ جو میجسٹریسی آ جائے وہ آ جائے, کوٹ ہمیں ہی پڑھنی ہے. کلاترا صاحب اب آپ بتائیں. انیک آپ بتائیں, اس سے لوکل باڈی سسٹم کی جو آواز تھوڑی بہت اٹھتی ہے وہ تو بالکل ہی بند ہو جائے گی. ظاہر ہے لوکل باڈیز جو ہیں, مجھے مطلب آئی ہیو نو آئیڈیا کہ یہ پاورز نیچے جو ہمارا ہے کہ ٹرانسفر کرنے سے گھبراتی ہے ہماری رولنگ ایلیٹ, اور اس کا اچھا اب ہوتا کیا ہے. یہ جو واقعہ ہوا ہے ٹھیک ہے, ہم نے شکریہ بھی ادا کیا, وزیر اعظم نے نوٹس لے لیا. بھائی اگر یہ لوکل گورنمنٹ کی بات ہے, یہ جو اتنے مسائل ہم جو چھوٹے موٹے دیکھتے ہیں, اگر لوکل باڈیز ہوں گی نیچے جو گورنمنٹ, اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو راکٹ سائنس ہو جو سمجھ میں نہ آئے. یہ حکمران جتنا ہمارا اشرافیہ طبقہ بیٹھا ہے ان سب کو معلوم ہے, یہ سب جانتے ہیں, اور یہ سب یہی تو مطلب باہر جا کے وہاں پہ رہتے بھی ہیں, انہوں نے پڑھا ہوا بھی ہوتا ہے, سب جانتے ہیں. اس کے باوجود یہ پاور نیچے ٹرانسفر نہیں کرتے. اب یہ ایک عجیب رویہ ہے کہ اپنے ہاتھ میں سب کچھ رکھنا, اپنے ہاتھ میں طاقت رکھنی, بیوروکریسی کو لوٹنے کا ایک اور موقع دینا. یہ اچھا اس کا یہ ان رویوں سے اب نکلنا چاہیے, ورنہ اب آگے جا کے مزید اس پہ بات کریں گے کہ یہ لوگوں کے مسائل, یہ اس کا جو یعنی نیچے اگر مسئلے حل نہیں ہوں گے اور ہر چیز اوپر ہوگی تو ظاہر ہے کہ پھر وہ ہر بندے کا مسئلہ حل نہیں ہوگا, میکسیمم لوگوں کے مسائل حل نہیں ہوں گے. اس کے جو پھر نتائج ہے وہ انتخاب پہ کیا پڑتے ہیں اور اس کے نتائج. کلاترا صاحب, چاروں صوبوں نے بھی اس نظام کی بحالی کی منظوری دے دی, لیکن بلوچستان میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ بھی مکمل ہو گیا. تو یہ دونوں نظام, دونوں سسٹم کیسے چلیں گے؟ ایک طرف ناظم اور ناظمین کا عملہ آ جائے گا, دوسری طرف یہ ڈپٹی کمشنر میجسٹریسی نظام, یہ کیسے چلیں گے دونوں؟ ناظم تو پہلے ختم ہو چکے ہیں, ان پہ تو یہ دعائے فاتحہ پڑھی جا چکی ہے, اس کا ذکر نہ کیا کریں. ان لوگوں کو مطلب اچھا نہیں لگتا کہ بتایا جائے. کوئی ناظم بھی ہوتا تھا, کہ تھوڑی سی کوئی ڈیسنسی ہوتی تھی, کہ لوکل یہ لیولز پہ کچھ کام ہوتے تھے, کچھ جواب دہی ہوتی تھی. اب بابوز آ گئے. جیسے میں نے بتایا تھا کہ جب جناب مشرف صاحب یہ سسٹم لے کے آئے, ہمارے ان بابوز نے کہا ڈپٹی کمشنر نے کہ ہم اب جا کے اس جہل ناظم کے نیچے کام کریں گے. ہم تو سپریم کلاس, ہم کریم کلاس پاکستان کی. انہوں نے 2 ارب روپے کا قرضہ لیا, لون لیا ورلڈ بینک سے, اسی ڈی ایم جی کلاس نے, اور 2 ارب سے یہ پڑھنے چلے گئے. کوئی آکسفورڈ گیا, کوئی ہارورڈ گیا, کوئی یہ کیمبرج گیا کہ ہماری اسکل ڈیولپمنٹ ہوگی. بھائی ضرور جو ہے پڑھنا چاہیے, لیکن سوال یہ 2 ارب روپیہ آپ کی اسکلز پہ لگا, کیا جب آپ واپس ہے پاکستان کی گورننس بہتر ہوئی؟ کیا پاکستان کے لوگوں کے حالات بہتر ہوئے جن کے 2 ارب روپے کا قرضہ لے کے آپ پڑھنے گئے تھے؟ یا آپ نے آ کے مزید لوٹ مار شروع کی اور آپ نے ڈسٹرکٹ لیول پہ تباہ کر کے رکھ دیا؟ اب تو پچھلے یہ 5 سالوں سے 6 سالوں سے کوئی نہیں ہے وہاں پہ ناظم نہیں ہے, تو آپ نے ڈسٹرکٹس کو یہ ٹھیک کر دیا, ساری پاورز آپ کے پاس آ گئی ہیں. یہ بیوروکریسی اور پولیٹیشین کا انہولی الائنس ہے, یہ ملک کو نہیں ترقی کرنے دیں گے. آج حسن نثار صاحب نے بڑا خوبصورت کالم لکھا ہے, آئی وش کہ اس کو میں یہاں پہ پورا بیٹھ کر پڑھ سکتا ہوں, کہ یہ جمہوریت نہیں ہے. یہ جس طرح کا یہ جمہوری کلچر ہوتا ہے, یہ جمہوریت نہیں ہے پاکستان. یہ بدترین امریت کا ہم شکار ہو رہے ہیں. پاکستان کی سول بیوروکریسی اور بہت سارے بیوروکریٹس کے میں نام بتا سکتا ہوں, تنخواہ ٹیکس پیئر سے لیتے ہیں, وہ پیسے آپ کی میری جیبوں سے جاتے ہیں, اور غلامی وہ یہاں پہ خاندانوں کی کرتے ہیں. انہوں نے اب اس کو اللہ لیلان بالکل پورے ملک میں سب کو پتہ ہے کہ کون سا وہ جو بیوروکریٹ ہے, بابو ہے, وہ کس یہ جماعت کے ساتھ ہے, وہ کس کا وہ یہ وفادار ہے, کیسے بیگ اٹھا کے چل رہے ہیں. ان لوگوں میں کوئی ایسا سچ وہ نہیں رہے گی کہ یہ ریاست کے یہ ملازم تھے, یہ عوام کے سرونٹس ہیں, وہ جا کے حکمرانوں کے غلام بن گئے ہیں. یہ جمہوریت نہیں ہے, یہ بدترین امریت ہے جو مسلط کی جا رہی ہے, جس کی بات انیک بھی کہہ رہے تھے. اس کا مطلب ہمارے حکمران ہی نہیں چاہتے کہ لوکل باڈی سسٹم آئے, اقتدار نیچے تک جائے, اور جو فنڈ یہ نہیں چاہتے, بالکل نہیں چاہتے. یہ چاہتے ہیں اگر یہاں پہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس آ جائیں, شاہجہاں یہ نئی لیڈرشپ نیچے سے آئے گی, نئے لوگ آئیں گے. شاہجہاں مزے کی بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ جمہوریت کے نام پر ہوتا ہے اور گالی جمہوریت کو پڑتی ہے. یعنی نیچے جو بندہ سفر کر رہا ہے اس کو یہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہاں اس کو یہ مطلب ہے کہ ہم بھی یہ سمجھانے میں ہم ظاہر اتنی کوشش کر سکتے ہیں کہ یہ جمہوریت نہیں ہے. بالکل یہ جو ہو رہا ہے یہ جمہوریت نہیں ہے. اچھا آگے بڑھتے ہیں, عمران خان کی بات کر لیتے ہیں. اچھا اس میں یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ حافظ آباد میں جو یعنی ایم پی اے کی سیٹ جو ہے وہ اپنا مسلم لیگ نون ہار کیسے گئی, عوام نے ساتھ کیوں نہیں دیا؟ نگہت انتصار صاحبہ جو ہے وہ پہلے مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ لڑی تھی, ہار گئی. ان کے ہسبینڈ جو ہے 5 دفعہ منتخب ہو چکے ہیں. بالکل. اچھا معاملہ یہ ہے, دیکھیے اس میں 2 باتیں میں گزارش
गुजारिश करूंगा। एक तो ये कि ये सीट लेकर गई तहरीक इंसाफ सूबाई असम्बली की, यकीनन हम इस पे तबसरा करेंगे कि ये लोग अवाम का मूड सामने आया है, अवाम कितने तंग हैं, जाहिर है उस पर भी बात होगी, तहरीक इंसाफ की मकबूलियत का क्या ये सबूत है, जाहिर है। लेकिन इसमें एक और बात भी है, और वो ये है कि जिस इंतखाबी निज़ाम पे इमरान खान मुस्तकिल हमला आवर हैं और वो कहते हैं कि हम इसको तस्लीम नहीं करते, उसी ने इलेक्शन धांधली जो है वो हुई है हमारे साथ, हुकूमत भी वही, इलेक्शन कमीशन भी वही, और उसके तहत सिस्टम भी वही, उसके तहत अब ये एक एमपीए की सीट निकालने में कामयाब हो गए। सो अब इनका वो है ना, वो जो एक मेन थ्रस्ट, उसमें एक जरूर एक शिगाफ पड़ेगा कि आप इसी निजाम के अंदर। अच्छा, दूसरी जो मैं इसमें गुजारिश करना चाह रहा हूं वो ये है कि कल मुस्लिम लीग नून की जो एमपी हैं फरजाना भट्ट और सलमा भट्ट के साथ वो जो पोलिंग स्टेशन पे जो बदतमीजी की तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने, वो स्क्रीन पे आया है। अब इसमें दो रवैये हैं। एक तो ये कि यानी तहरीक इंसाफ के बारे में वैसे ही ये है कि ये अग्रेसिव है और ये मतलब बड़ा जज्बाती और उनका सोशल मीडिया में जो ये लैंग्वेज यूज करते हैं। अब सड़क पे एक बुजुर्ग खातून है वो, आपका सियासी मुखालफत है जो भी है, लेकिन जिस तरह से उन नौजवानों ने, उन बच्चों ने जिस तरह उसके साथ हमने स्क्रीन पे देखा, इमेजिन किया जा सकता है कि क्या जबान इस्तेमाल हो रही होगी। ये रवैया ये वन वे कभी नहीं रहता, इसका जवाब आया करता है। दूसरा ये कि ये जिस रास्ते पे मतलब बढ़ाया जा रहा है, लोग सियासतदानों से तंग हैं, लोग अपनी जिंदगी से तंग हैं, लोग हालात से तंग हैं। फ्रस्ट्रेशन का ये रवैया अगर उन्होंने लेकिन सवाल ये है कि जीत के बाद लगता है कि उन चार अच्छा यहाँ मैं एक और जिक्र कर दूं। मलक फयाज अहमद अवान जो एमपी हैं पीएमएलएन के, इन्होंने एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर को, अल्ताफ हुसैन उसका नाम है, ये रिपोर्ट हुआ है, ये साखी पुलिस स्टेशन का इलाका है, इस पर इन्होंने अल्ताफ हुसैन को तशद्दुद का निशाना बनाया है। इन्होंने जो तशद्दुद का जो निशाना बनाया है ये भी गलत है, उन कारकुनों ने जो बुजुर्ग वो भी गलत है। एक मैं बहुत अहम रिस्पॉन्स करना चाहता हूँ, अनीक ने बड़ी अहम बात की कि जी वही इलेक्ट्रल सिस्टम है, वही। पहली बात तो ये है कि हम यहाँ रिपोर्ट कर रहे हैं, धांधलियां भी रिपोर्ट कर रहे हैं पिछले 25 साल से, जितने इलेक्शन हमने देखे। 71 में तो हम छोटे थे जो पहला ठीक हुआ था। धांधली कोई एक ऐसा मैकेनिज्म नहीं है जो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी पे लागू कर दिया जाता है। एक सिलेक्टिव धांधली होती है, अहम सीट्स होती हैं, कुछ सीटें होती हैं और रिजल्ट बना लिए जाते हैं कि हमने ये रिजल्ट सिक्योर करना है और फिर खास होता है। लिहाजा एक रिजल्ट पे पीटीआई का जीत जाना बेल आउट नहीं करता किसी को कि जनाब सारी जगह पे शफाफ हुआ है। एक तो मैंने ये कहा कि उनका जो क्लेम है उसमें शिगाफ आ जाए, नहीं मैं ये नहीं कहता बेल आउट हो गया। मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि ये कोई ऐसा आप कोई सॉफ्टवेयर नहीं है जो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में डाल देंगे, उन्हें पता होता है किधर करना है। अब जो है क्योंकि इस वक्त धांधली पे लड़ाई हो रही थी, बिल्कुल जो है मुहद्दब बदशे के नीचे हर चीज है। कल बहुत सारी चीजें फिर भी चैनल्स पे आ गई कि वो जो पोस्टल बैलेट थे वो बाहर नजर आए, लेकिन बहरहाल ये सीट उन्होंने निकाली वहां पे। मगर इसमें मैं एक और एंगल से आता हूं फिर साहब की तरफ। बात ये है कि पीटीआई के पास एक मौका है, इस सीट के जितने से पता चलता है कि खला है, एक जो अवाम की उमंगे हैं। अच्छा, अगर तो वो दुखती रग पर हाथ रख दे और ये इलेक्शन की धांधली से जरा आगे निकल जाए, जिस तरह हमने कहा था कि एक दर्द का लॉन्ग मार्च है, एक भूख का लॉन्ग मार्च है, अगर उस पे उंगली रखती है तो पीटीआई हैज गॉट अ ह्यूज चांस। चलें आप साहब, अवाम के इस मूड ने क्या मैसेज दिया है? शाहजहां, इसमें 2-3 चीजें मुझे समझ आ रही हैं। एक तो इनको धांधली करने की अब जरूरत नहीं थी, उस वक्त जरूरत थी अगर धांधली हुई है जब 2013 के इलेक्शन हो रहे थे। अब तो टक्के ये टोकरी यहाँ पे ये आपका एमपीए बिकता है या उसकी औकात नहीं रह गई। ये मैं कई सारे एमएनएस को जानता हूँ, वहां पे उनकी बात कर रहे हैं, कोई उनको ये मुंह नहीं लगाता, वहां पे कोई उनकी औकात नहीं है। 4 टक्के कमा लेते थे करप्शन करके डेवलपमेंट फंड से, वो भी नहीं मिल रहे, और एमपीएस का तो उससे भी बुरा हाल है। लिहाजा हार जीत से फर्क नहीं पड़ता था। एक तो लिहाजा उनको जरूरत नहीं थी कि बदनामी लेते, नंबर 1। और दूसरा, अगर वो धांधली कर भी सकते थे तो वही बात जो काजी साहब कह रहे हैं कि थोड़ा सा इनका मुंह बंद कराने के लिए भी एक सीट दी जा सकती थी कि देख लेंगे कि अगर हमारी पंजाब में हुकूमत है फिर भी सीट निकाल गए। आप किस धांधली की बात करते हैं? अगर हमने धांधली करानी होती, हमारी पुलिस है, हमारे महकमे, हमारे सारे लोग बैठे, हम अब करवा लेते। अगर हमने अब नहीं करवाई तो पहले नहीं करवाई, उसको न्यूट्रलाइज करना चाहते थे। और तीसरा, एक रिएक्शन आ रहा है, मेरा ख्याल है, हो सकता है मैं थोड़ी सी फार फेस्ट बात कर रहा हूं, कि जितना पैसा सारा के सारा आपने एक शहर लाहौर पे लगाना शुरू कर दिया है, तो ऐसा ऐसा सेंट्रल पंजाब के भी डिस्ट्रिक्ट्स को ये मेरा ख्याल है एहसास होना शुरू हो गया है कि पहले तो साउथ रोता था, वो कहते थे कि हमारी तरफ डेवलपमेंट का रुख नहीं हो रहा, पैसे हमारी तरफ नहीं हो रहे। तो मुझे यूं लग रहा है कि सेंट्रल पंजाब में भी ये रियलाइजेशन बड़ी तेजी से आ रही है कि सारे का सारा जो माल पानी है आप बिठा के लाहौर में लगा रहे हैं, आपको लाहौर ही आप उसको कला बना रहे हैं, और बाकी 35 जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वो चाहे नॉर्थ हो, साउथ हो, इवन सेंटर हो, वहां से आप कुछ हमें ये पैसे नहीं दे रहे। ये बिग मैसेज है मेरा ख्याल शहबाज शरीफ साहब के लिए, जो एक लाहौर को मॉडल बना के उन्होंने 35 जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनका हक जो है वो लाहौर पे लगा दिया। ये उसके खिलाफ भी एक छोटी सी, मैं कह सकता हूँ,
یہ ہو سکتا ہے میری فار فیچ میں ایک اس پہ تھیوری ہو، لیکن سینٹرل پنجاب بھی اب اس بات کو محسوس کرتا ہے کہ لاہور کے علاوہ ان کے بھی کوئی ایگزسٹنس نہیں، ان کے لیے بھی کوئی پیسہ نہیں ہے پنجاب کے پاس۔ ایک میسج شیئر کر لوں، اپنے ویور ہم ہمیشہ بھیجتے ہیں، میں پوچھ کے نام بتاؤں گا، وہ کہتے ہیں اٹ از ریزلٹ آف الائنس آف ٹو فیوڈل فیملیز، نو رول آف پی ٹی آئی اینڈ پی ایم ایل این۔ یہ ایک تیسرا ویو آ گیا کہ دو جاگیردار، اور میرا خیال ہے یہ بڑا ویلڈ ہے، سب سے ویلڈ بالکل یہی ہے۔ لیکن اس چیز کے بعد جو ہے تحریک انصاف زیادہ مطالبہ کرے گی کہ ان 4 حلقوں میں تحقیقات کرائی جائیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ ہاں جی، ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں گھپلوں کے الزام میں سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی اور مخدوم امین فہیم کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں، اور وزیراعظم یوسف رضا گیلانی نے حکومت سے کہا ہے کہ اتنا ظلم کیا جائے جتنا کل کو برداشت کر سکے۔ یعنی کہ کیا میسج ہے حکومت کے لیے؟ آپ دیکھ لیجیے اس کے اندر خود ہی کیا، یہ گیلانی صاحب پہلے بھی جیل میں رہے ہوئے ہیں۔ اچھا، ان کے مالی معاملہ اب اس وقت وہ چونکہ مشکل میں ہے، میں اب کیا کہوں، ان کا بیٹا بھی ظاہر ہے، لیکن میں صرف اتنا کہنے پہ اکتفا کرتا ہوں کہ ان کے مالی حالات جو وزیر اعظم بننے سے پہلے تھے اس کے وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں، پیپل ہو میٹر سب جانتے ہیں۔ اس کے بعد بہرحال خوشحالی کا جو ایک ریلا آیا وہ اس کے بعد، اور پھر عوام میں جو خوشحالی چلائی، اب یہی جو لہجہ ہے کہ مطلب ہے کہ ہم آتے ہیں ہم بھی کھولیں گے، سیدھا سیدھا ہم بات کر چکے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد پھر یہ مخدوم صاحب کا کہنا کہ پھر یہ گیلانی صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہمارے دور میں دیکھیں ایک بھی سیاسی قیدی نہیں تھا۔ بھائی سیاسی قیدی کا کیا، سیاست سے کیا اس کا معاملہ ہے؟ وہ ایک بندہ کہہ رہا ہے میں نے آپ کو 50 لاکھ روپے دیے ہیں۔ ہاں، وہ وعدہ معاف گواہ سامنے آیا، اس نے کہا ہے کہ آپ کو پیسے ادائیگیاں دی ہیں مخدوم امین۔ یہ آتے ہیں واپس، میرے خیال میں کچھ بریک کی باتیں پھر دوبارہ ہو رہی ہیں۔ آج قاضی صاحب کی دفعہ بریک آ رہی ہے، بریک لیتے ہیں اور آتے ہیں آپ کے پاس اور عرض کریں گے کہ یہ این آئی سی ایل تھا کیا۔ ٹیک اے بریک۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی اور مخدوم امین فہیم کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے جا چکے ہیں۔ کلاسر صاحب، وعدہ معاف گواہ بھی اعتراف کر چکا ہے کہ 50 لاکھ روپے اس نے یوسف رضا گیلانی کو دیے اور ان کی ہدایت پر کارگو کے کرائے کی مد میں 43 کروڑ روپے بھی جاری کیے گئے۔ تو یوسف رضا گیلانی کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے دور میں کوئی سیاسی قیدی نہیں تھا، تو اس کا اس سے کیا تعلق ہوا؟ کیا ابھی بھی اس کو میرٹ کی کارروائی نہیں کہا جا سکتا؟ میرا خیال انیک نے ٹھیک بات کی ہے کہ سیاستدان کرپشن کرے اور اس کو اس وجہ سے نہ پکڑا جائے جی کہ تاکہ یہ الزام نہ لگے آپ پہ کہ آپ کے دور میں سیاسی قیدی ہیں یا نہیں ہیں۔ یہ تو وہی مکہ والی بات ہے، اور میری گیلانی صاحب سے ہمیشہ ایک ذاتی ان سے بڑا تعلق بھی رہا ہے، اور میں نے کھل کر ان سے کمپلینٹ بھی کی ہوئی ہے، انہیں پتہ بھی ہے، تمام جو ہمارے کچھ دوست ہیں ان کے سامنے باتیں ہوتی رہی ہیں، لکھا بھی ہے، سٹوریز بھی کی ہیں۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ سے کوئی بہتر، میں نے ڈیسنٹ، ایک اچھا ایک ہیومن بینگ بہت کم دیکھا ہوگا، ملنسار ہیں، بڑے اچھے ہیں اور لوگوں کو متاثر کرنے کی آپ میں صلاحیت تھی۔ اگر آپ یہ کام نہ کرتے، جو وہ تو نہیں مانتے کہ میں نے کیے ہیں، تو آپ سے شاید بہتر پرائم منسٹر ان حالات میں کوئی نہ ہوتا۔ میں نے تو یہاں تک کہا تھا گیلانی صاحب کو کہ آپ کے کچھ میرے جیسے ویل وشر جو ہیں ان کے لیے بھی مشکل ہو جاتا ہے وہ کسی پبلک فورم پہ بیٹھ کے آپ کو ڈیفینڈ کر سکیں یا آپ کے حق میں تھوڑا سا کلمہ حق بھی کہہ سکیں۔ آپ کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ ان کا بیٹا موسیٰ جو ہے، اس کے بارے میں نے اپنی پوری کتاب جو میری ہے میں نے لکھی تھی ایک سیاست کئی کہانیاں، تو اس میں چیپٹر جو ہے گیلانی صاحب پہ میں نے باقاعدہ اس پہ کریٹیکل ایک ان پہ کامنٹ کیا ہوا ہے۔ یہ ان کی مہربانی ہے کہ وہ ہمیشہ میرے کریٹیکل کامنٹس کو انہوں نے ڈائجسٹ کیا ہے ایز اے پرائم منسٹر کے طور پر، انہوں نے تعلقات کبھی خراب نہیں ہونے دیے۔ لیکن میں نے ان کو 2008-2009 میں کہا تھا کہ آپ کا بیٹا موسیٰ جو ہے سمجھدار ہے، ایکٹیو ہے، پولیٹیکلی یہ میچور ہے، لیکن آپ کے لیے پرابلم پیدا کرے گا۔ آپ اپنے بچوں کو اتنی جلدی مت آنے دیں پالیٹکس میں۔ جب انہوں نے BA کیا ہے، کسی نے ابھی گریجویشن کیا ہے، کوئی FA کر رہا ہے، آپ ان کو پاور ایکسپوئر دے رہے ہیں، آپ ان کو سیکرٹریز کے ساتھ ملا رہے ہیں۔ یہ بیوروکریسی بڑی ظالم چیز ہوتی ہے۔ آپ کے بچوں کو برائب کرائیں گے، آپ کا انڈسٹریلسٹ ہے، یہاں پہ یہ کارخانے والے ہیں، بزنس مین ہیں، یہ تو بریف کیس لے کے پھرتے رہتے ہیں اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ آپ کے بچوں کے ذریعے یہ آپ سے کیا کیا غلط کام کروائیں گے۔ انہوں نے میری بات سے اگری کرتے ہوئے موسیٰ کو لندن میں پڑھنے کے لیے بھیج دیا تھا، لیکن افسوس سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ اس طرح کی سٹوریز جو ہیں ایک نہیں ہے، مینی سٹوریز میں مان لیتا ہوں ثبوت نہیں ہوں گے۔ گیلانی صاحب کہتے ہیں ثبوت ہیں تو لائیں، لیکن میں کہتا ہوں سیزرز وائف شوڈ بی ابو
सस्पिशन कि आप पे तो शक भी नहीं होना चाहिए द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। आप 1 रुपए की करप्शन कर सकते हैं, आप 1 रुपए की गलत कर सकते हैं। नरेंद्र मोदी पे हम 100 चीजें तनकीद करते रहते, लेकिन मोदी का कुछ स्कैंडल नहीं है। वहां पे गुजरात में इतना बड़ा उन्होंने वो वहां पे हुकूमत की है। सो गिलानी साहब लाख कहते रहे कि जी के उनकी इन्वॉल्वमेंट नहीं थी या उनके बच्चों की नहीं थी, लेकिन सर्कमस्टांसेज हैं, एविडेंसेज हैं, वो चीजें वो गिलानी साहब की इस क्लेम को नहीं मानती। और मैं अगेन आई विश कि उन्हें इस तरह के कामों में नहीं पड़ना चाहिए था। वो अच्छे बंदे हैं, एक अच्छे इंसान थे, उनका जो इमेज था वो सारे का सारा डैमेज हुआ है और डिमॉलिश हुआ है इससे। सही आगे देखिए, बड़ी वाज़ेह सी बातें हैं क्लास साहब। NICL में जो हमने स्टोरी की थी, अगर आपको याद हो, तो उसमें कोई ऐसी उसमें जो है फेक कंपनीज बनी, फेक कंपनीज बनने के बाद फेक पेमेंट्स हुई, तो उसमें इसमें सियासत का क्या ताल्लुक है? अच्छा, ये जब सियासत में जब पावर में होते हैं तो कहते हैं मईशत पे कोई सियासत ना करें, तो मईशत पे किस पे बात करें? मैथमेटिक्स पे कर लें। तब कहते अच्छा, जब ये बाहर होते हैं इनसे पूछते हैं जनाब आपने इसका क्या किया? ये जब पावर में आए तो गिलानी साहब कहते थे मुझे भुट्टो की तालीमी पॉलिसी से इत्तेफाक नहीं था, जिसकी बुनियाद पे ये वजीर आजम बन गए और लोग न जाने क्या क्या बन गए, उनसे इनको। तो ये मेरे ख्याल में, लेकिन मेरे ख्याल में सुलह हो जानी चाहिए, ये हो जाएगी, जमानत हो जाएगी, क्योंकि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में कोई परेशानी क्रिएट नहीं की कायम अली शाह साहब ने। जी क्लास साहब, कायम साहब आपने भी इस पे अच्छे फॉलोअप्स किए हुए हैं। इसमें जो मेन कैरेक्टर है, इन सियासतदानों का अंदाजा करें गिलानी साहब ने कितने पैसे लिए हैं। जो इल्जाम लग रहा है वो 50 लाख रुपए का है। जो फरहान जुनैजो है, जो उसके मखदूम अमीन फहीम का स्टाफ ऑफिसर था, ब्यूरोक्रेट। एक जो अफसर बाबू, देखें बाबू कैसे माल कमाते हैं, बदनाम सियासतदान होते हैं, ये टोकरी टोकरी बिकते हैं। मैं जैसे कह रहा था कि गिलानी साहब इल्जाम है 50 लाख रुपया लिए स्कैंडल में से, और फरहान जुनैजो ने $5 मिलियन उसने शिफ्ट किए थे वहां पे दुबई के बैंक में एक से। और आजकल लंदन में प्रॉपर्टीज खरीद के बैठे हुए फरहान जुनैजो, उनकी वाइफ जो है ब्रिटिश नेशनल ने, और मसूफ ने जदादे खरीदी है, लूट मार यहाँ से किए। वो $5 मिलियन लूट के किया है, $50 लाख लूट के किया है। हाँ, वो $50 लाख लूट के गया है एक ब्यूरोक्रेट, ये फरहान जुनैजो, और गिलानी साहब 50 लाख रुपए। वो भाई जरा अपना लेवल बढ़ाएं। अब अमीन फहीम साहब को देख लें, आप मरवाएंगे हमें, जहाँ 50 लाख में हमारी जान छूट गई, आप हमारे 50 करोड़ दिलवाएंगे हमारा। गिलानी साहब अगली सुने, आप काजी साहब अगली लास्टली हमारे सियासतदानों को देख रहे हैं, जैसे मैं बार बार कहता हूँ टक्के टोकरी बिकते हैं। इनकी कीमत देखें, 1.6 बिलियन रुपीज का ये उसका स्कैंडल था, ये इसका NICL का आया था, जिसमें अमूने सलाई वगैरह, अभी बड़ाइच वगैरह सारे शामिल थे। उसमें अमीन फहीम साहब कितने पैसे खा रहे हैं? 4 करोड़ रुपया। और उस पर जो इल्जाम लगा था मोने सलाई पे, वो 38 करोड़ रुपया, मोने से एक बच्चा होकर वो 38 करोड़ रुपए का इल्जाम उस पर है। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि थिंक बिग, जो कहते हैं कि थिंक बिग डोंट थिंक स्मॉल। आप ये देखें, एक ब्यूरोक्रेट है, वो $50 लाख कमा के इसी स्कैंडल में से जिसका जिक्र कर रहे, गिलानी साहब 50 लाख, सिर्फ 50 लाख। क्लास साहब आप 50 लाख, और फिर इसको देख लो, अमीन फहीम को देख लो, भाई तुम आप विफाकी वजीर हो, कामर्स के हो, आपका एक स्कैंडल हो रहा है 1.6 बिलियन रुपीज का, उसमें मुने से लेकर इल्जाम है 38 करोड़ खा गया, बाकी उसमें अजाज न्याजी के 30 करोड़ रुपए इल्जाम, बड़े बड़े लंबे नाम है। और जो वजीर साहब हैं वो 4 करोड़ रुपए, या तो शायद मेरे कंटेंट है बेचारे, उसमें मुतमिन हो जाते, थोड़े को ज्यादा समझो जो कहते हैं हमारे। मैं अच्छा, जब ये सारे स्कैंडल हो रहे होते हैं तो एक स्कैंडल और भी होता है क्लास साहब। एक फंड बना था 1971 में जिसका नाम था वर्कर्स वेलफेयर फंड, और आगाज में यह था कि 1 लाख रुपए तक प्रॉफिट है जिस फर्म का, वो 2% देगी, उसमें से वर्कर्स के मकान बनेंगे। बहरहाल क्या बनने थे। रिसेंटली STPI ने एक स्टडी की और उसमें यह बताया कि 2012 में 2.5 अरब रुपए मखसूस किए गए, और इसमें जो प्लाट डेवलप किए गए वर्कर्स के लिए वो 39,938 थे, और 13,852 मकानात कंस्ट्रक्ट हुए, जबकि 8,092 के करीब फ्लैट। मगर इसमें जो रिपोर्ट आई पता चला, एक तो ये बहुत कम है, दूसरे इंतहाई सब स्टैंडर्ड है। मगर स्टोरी का जो अहम इसमें पंच है वो ये है कि आप 18 तरमीम के बाद, 18वीं तरमीम के बाद ये चला गया है प्रोविंसेस के पास, मगर प्रोविंसेस को ये नहीं दिया गया, ये फेडरल गवर्नमेंट के पास है, और इसके पास जो ह्यूज फंड्स पड़े हुए हैं उसका कोई पता नहीं है। इसमें वही हो रहा है जो EOBI में हुआ कि जनाब आप वर्कर्स के फंड से प्रॉपर्टी डीलिंग का दफ्तर खोल लें, आप स्टॉक एक्सचेंज में जाके बैठ जाएं। तो ये जो हो रहा है अब ये, और एक बात ये मकानियत के बारे में मैं स्टोरी कर चुका हूं, एक साल में 10 से 15 लाख मकान चाहिए जो हमारा ग्रोथ रेट है, और 1.5 लाख मकान बन रहे हैं, और हमारा लॉ एंड ऑर्डर और हमारा जो अजाब है वो स्क्वैटर्स हैं, ये जो अनप्लैंड आबादियां बन रही हैं। तो ये इश्यूज हैं क्लास साहब, लेकिन जब तक आप ये लोगों को बताते रहेंगे ना कि थिंक बिग और ज्यादा पैसे ले जाओ, तो फिर हमारे ये काम और खराब हो जाएंगे।
مجھے بریک لینے دیں. آگے چلیں. ناظرین پروگرام میں وقت ہے بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے. کچھ اہم خبریں اور بھی ہیں ہمارے پاس, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین, قانونی طور پر خواتین کو موٹر سائیکل چلانے کی اجازت انیک میں چاہوں گی سب سے پہلے ہمارے جو پروڈیوسر ہیں وہ فوٹیج پلے کریں جس میں ہم دیکھ سکیں کہ وہ لڑکی کس طرح سے بائک چلا رہی ہے. پلیز. اور میں ساتھ وضاحت بھی کر دوں کہ یہ چونکہ میں نے اپنے موبائل سے بنائی ہے لہٰذا اس کی جو پکچر کوالٹی اگر ٹھیک نہیں ہے یا اینگل ٹھیک نہیں ہے تو یہ پروفیشنلز کسی کا قصور نہیں ہے. کس روڈ پہ یہ تھا؟ یہ کنال پہ اور میں نے موبائل پہ بنائی ہے تو اس کا رزلٹ برداشت ہی کیجیے بس. لیکن دکھانے کا مقصد یہ. اچھا, اس میں اب یہ دیکھیے آپ, اس میں دو باتیں نوٹ کیجیے. ایک تو یہ جو لڑکی ہے یہ موٹر سائیکل پہ جا رہی ہے, دن کا وقت ہے, دوسرے اور لوگ جا رہے ہیں. اچھا, میرا تصور یہ تھا نا بڑی دیر تک, مطلب یہ مال روڈ سے لے کے یونیورسٹی تک میرے ذہن میں یہ تھا کہ شاید اس کو لوگ تنگ کریں گے, شاید اس کو ہراس کریں گے. ٹو مائی پلیزنٹ سرپرائز, آپ خود دیکھیے, ٹو مائی پلیزنٹ سرپرائز کوئی نوٹس نہیں کر رہا, کسی نے اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کی. اور اس تمام سفر میں ویگن نے بھی اس کو اوورٹیک کیا, رکشا نے بھی کیا, یہ رکی بھی رہی, مطلب لائٹس پہ بھی رکی, لوگوں نے اسے اوورٹیک, کس نے اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کی. جس کا مطلب ایک تو یہ خوشگوار بات ہے کہ کچھ سپیس آپ کے سامنے خالی پڑی ہوتی ہے لیکن آپ نے اس میں جا کے اس کو فل خود کرنا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ سعودی عرب میں تو خواتین کو آج تک آفیشلی گاڑی چلانے کی اجازت نہیں ہے, جہاز وہاں اڑا رہی ہے سعودی خاتون لیکن سڑک پہ نہیں. ہمارے یہاں اگر یہ آفیشل. اچھا, اب اس کے بعد یہ تو اس کو لائٹ نہ سمجھیں. دیکھیں کتنی خواتین ہیں جو بھائیوں کی منتیں ساری زندگی, باپ کی کرتی ہیں منتیں, پھر ہسبینڈ کی کرتی ہیں منتیں, پھر آگے اولاد کی منتیں, یہاں لے جاؤ وہاں لے جاؤ. اچھا, یا پھر وہ امیر ہو کہ وہ گاڑی خریدے, کم سے کم 4 لاکھ کی گاڑی آتی ہے, وہ گاڑی خریدے گی, ہاتھی پالے گا کون, اس ہاتھی کو رکھنا کہاں ہے, پارک کہاں کرنا. یہ ایک بہرحال سستا, یا پھر پبلک ٹرانسپورٹ پہ دھکے کھائے, بس میں ویگن میں جائے یا پیدل جائے. انڈیا میں تو بہت کامن ہے, انڈیا میں کامن ہے, معاشروں میں کامن ہے. اچھا, اب میں اس میں ایک اور اضافہ کروں. دیکھیں پبلک ٹرانسپورٹ کو ریگولیٹ کرنا کتنا ضروری ہے. ہمارے ہاں آفیشلی ایک آدمی رکشا ڈرائیور یا ٹیکسی ڈرائیور بن سکتا ہے, صرف وہ ایک لائسنس اپلائی کرتا ہے پبلک وہیکل کا, اس کو لائسنس مل جاتا, اس کا کرمنل ریکارڈ نہیں چیک کیا جاتا, اس کا ہیلتھ چیک نہیں کیا جاتا. ہمیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ کسی مہذب معاشرے میں یہ ناممکن ہے. ایک آدمی ایک ٹیکسی جب جا رہی ہے تو وہ جس پیسنجر کو جس نے روڈ سے اٹھانا ہے وہ پیسنجر از رسکنگ ہز اور ہر لائف اینڈ پراپرٹی. اگر وہ ڈرائیور کرمنل ہے تو وہ اس کو تو مطلب ہے. اچھا, یہاں بھی خواتین زیادہ ورنیبل ہیں. تو طریقہ اس کا بڑا سمپل ہے. ٹرانسپورٹ فار لندن انہوں نے اس کا بڑا واضح کر دیا کہ آپ نے اگر ٹیکسی چلانی ہے تو آپ نے سب سے پہلے آپ نے لائسنس اپلائی کرنا ہے, آپ کا پولیس ریکارڈ وہ دیکھیں گے, اس کے بعد آپ کو اپنے لوکل جی پی ڈاکٹر کا ایک اپنی مینٹل ہیلتھ اور وہ سارا جا کے دینا ہوتا ہے, اس کے بعد آپ کو ملتا ہے. اس کے بعد پھر منی کیب کے ساتھ آپ ایسوسیٹ ہوتے ہیں جہاں پہ پیسنجر نے کال کیا ہے. منی کیب کے پاس جتنے ڈرائیورز ہیں وہ ان ڈرائیورز کے ڈیٹا اور قوائف سے آگاہ ہے. اگر کوئی ڈرائیور پیسنجر سے بدتمیزی کرتا ہے, منی کیب کا جو اونر ہے وہ ذمہ دار ہوگا, انشورنس ہوگی. آپ کی ان تمام باتوں کا لبے لباب یہ کہ ایک مثبت تبدیلی ہے ہمارے ہاں دیکھیے. اور چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ دنیا میں کہیں بھی میں آپ کو بتا دوں, یہ آج بھی یعنی مغربی معاشروں میں بھی اگر کوئی ہیوی بائک خاتون چلائے تو اس کا مطلب اس کو تھوڑا بہت باتیں سننی پڑتی ہیں. اور جب وہاں بھی موٹر سائیکل تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ لوگوں نے ایک دم قبول کر دیا. یہ اسپیس خالی پڑی ہے, خواتین کو چاہیے آگے آئیں کہ یہ آپ دیکھ لیں, اپنی کوئی تنگ نہیں کر رہا اس کو, کوئی تنگ نہیں کر رہا, اور یہ جا رہی ہے, یہ عزت سے جا رہی ہے بجائے اس کے کہ یہ اپنا ویگن میں یا پبلک بڑی اچھی تبدیلی ہے. اور میں ایک اور بھی دیکھ رہا ہوں, عزت کے ساتھ ساتھ بڑی تیز بھی جا رہی ہے, بہت تیز. اینی وے آگے بڑھتے ہیں. کیا صاحب آپ دیکھ رہے ہیں یہ فوٹیج؟ جی بالکل. پہلے تو میرا خیال ہے مسٹ اپریشیٹ سینس انیک کی کہ اس کے لیے بڑا آپ کو شارپ اور ایکٹیو مائنڈ چاہیے ہوتا ہے کہ آپ پروڈکشن کے بندے ہوں, آپ ٹی وی جرنلزم یہی کچھ ہوتا ہے کہ آپ کسی جگہ جا بھی رہے ہیں نا تو آپ وہاں سے بھی کوئی نہ کوئی اسٹوری خبر بنا لیں. اٹس اے گڈ اسٹوری. آج کے دنوں میں جو ہمارے ہر وقت ہم ٹینشن والی بم جما کے یہ پالیٹکس وغیرہ اسکینڈل ڈسکس کرتے رہتے ہیں. سو اٹس اے بریتھنگ اسپیس جو انیک نے آج ہمیں دیا ہے. اور آف کورس انیک بھی بہ رہا ہے, قاضی صاحب ہم سب نے دیکھا ہے آپ لوگوں نے کہ ہمارے یہاں جہاں پہ میں خود اگین امریکہ ہو برٹن ہو وہاں تو یہ ٹرین چلاتی ہیں, جو ہو سکتا ہے ہمارے معاشرے میں بہت بڑی عجیب یہ بات چلتی ہے. خواتین ٹرینیں چلاتی ہیں, اور خواتین بلکہ میرا بیٹا چھوٹا جو ہے وہ خواتین کو جب ہم لندن میں تھے تو ان کو وہ انڈر گراؤنڈ ٹرینیں ان کو چلاتے دیکھ کے خود شوقین تھا, 6-7 سال کا تھا, وہ کہتا تھا میں نے خود ٹرین ڈرائیور بننا ہے. تو یہ ان کی میں آپ کو بتا رہا ہوں انسپریشن کیسے بڑھتی ہے کہ وہ اگین اچھے لوگ ہیں, اچھی فیملیز کے وہاں پہ آتے تھے. تو بلکہ آپ دیکھیں بسز وہاں پہ خواتین چلاتی ہیں, یہ کوئی نارمل سی بات ہے. یہ ویسٹرن میں
دوسرے دنیا کے ممالک ہیں. یہاں پہ جو ڈاگ ڈلیور کرنے آتی ہے جہاں پہ میں رہ رہا ہوں اس میں یہ ایک امریکن ریاست میں, اور بہت بڑا ہیوی ٹرک ہے جس میں وہ چیزیں آگے ڈلیور کرتے ہیں, وہ خاتون ہے. تو ان کے لیے کوئی مسائل نہیں ہے. اور میرا خیال نہیں ٹھیک ہے نا, ہمارا معاشرہ جو ہے اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ ہمارا معاشرہ ملیٹنٹ نہیں ہے, ایکسٹریمسٹ نہیں ہے, وہ ایک برداشت والا اور اس پہ اکویلٹی پہ بلیو کرتے ہیں. اور بڑی اچھی بات کی کہ کسی نے بدتمیزی نہیں کی. آئی وش کہ آپ اس کے سامنے آنے کے بعد, اس ویڈیو کے آنے کے بعد کوئی فتوے نہیں شروع ہو جاتے. میں یہ صبح یہی بات میں نے صبح نہیں آپ سے بھی کی تھی کہ کوئی فتوی نہ آ جائے کوئی. اگر نہیں فتوا خیر کیا نا, لیکن ایک جو نیک نے جو بات کی ہے نا کلاسر صاحب, ایک بڑی بات جو اور ابھی آپ نے بات کی ہے, یہ ہے ہماری سوسائٹی. لیکن جب ہم اپنی سوسائٹی کے ایک ڈیزیز جسے پہ محدبت سا رکھ کے اسے اسکرینوں پہ پھینک دیتے ہیں تو پھر لگتا ہے جیسے صرف یہی ہو رہا ہے. 7 بندے کھڑے ہوتے ہیں, جلوس نکال رہے ہوتے ہیں, کیمرہ کلوز شاٹ لیتے ہیں, پتہ چلتا ہے آج سارے ملک میں یہ جلوس ہی ہو رہا ہے. یہ ہمیں نظر نہیں آتا کہ بچیاں سٹرگل کر رہی ہیں, کام کر رہی ہیں, اور اس کو ہم بالکل وائپ آف کر دیتے ہیں. اور جیسے میں کہتا ہوں کلاسر صاحب, میں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ جب ہم خبرنامہ سنتے ہیں عام طور پر ولایتی ان کے چینلز کا, تو ایک پہلے طبلِ جنگ قسم کا میوزک بجتا ہے اور پھر ہم مؤدب بیٹھ جاتے ہیں اور پھر ایک گمبھیر آواز آتی ہے کہ جی فرسٹ دی ہیڈ لائنز. تو دے ڈیسائیڈ فار اس. یہ جو آٹوکریسی اور آمریت ہے, کون ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ بڑی خبر کون سی ہے اور یہ کیسے چھوٹی خبر ہے, اور اس کو ہم آگے نہیں. وی مسٹ اپریشیٹ, بڑی اچھی خبر آپ لے کے آئے ہیں. جی لاسٹلی شازیہ, جو پاکستان میں کوئی ملیٹنسی اور بڑی تیزی سے عدم برداشت پیدا ہو رہی ہے, فتوے بکنا وہاں پہ یہ بکنا شروع ہو گئے ہیں, اور ہر ایک پہ غداری کے, یا ہم نے مذہبی طور پہ چیزیں دیکھی ہیں. یہ میڈیا ہمارا زیادہ یہ کام کر, ہماری پبلک, ہماری عوام وہ بڑی ٹالرنٹ ہے, بڑی سمجھدار, اور میں تو یہ کہوں گا لبرل ہے. اس پہ کبھی بات کر لیں کہ 70% آپ کی آبادی جو ہے دیہاتوں میں رہتی ہے, وہاں پہ بغیر وومن پارٹیسپیشن کے آپ ایگریکلچر نہیں کر سکتے, وہاں پہ بغیر عورت کے ایکٹیو آپ انوالومنٹ کے آپ کا گاؤں نہیں چلتا. تو پاکستان کا جو ایک عام آدمی وہ لبرل بھی ہے, وہ پروگریسو بھی ہے, مذہبی بھی ہے, اور اس میں برداشت بھی ہے. یہ ہمارا میڈیا ہے جو بعض دفعہ ایسی چیزیں پروموٹ کرتے ہیں جو میں سمجھتا ہوں ہمارے معاشرے کے لیے بہتر چیزیں نہیں ہیں. اس لیے اچھی اسٹوری ہے جو آج لے کے ہیں, یہ انیک اسٹوری لے کے تبدیلی, اور ہماری سوسائٹی کو, ہمارے معاشرے کو اس کو ایکسپٹ کرنا چاہیے. کلاسر صاحب آگے بڑھتے ہیں, آپ کی خبر. جناب تھینک یو. لیکن اس لڑکی کو بھی میرا خیال ہے ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے, اور یہ کریجس لڑکی ہے. جی, اس کے والدین کو ساری انیک, اس سے زیادہ بڑا کریڈٹ اس کے بھائی کو جاتا ہے, بالکل باپ کو جاتا ہے, بالکل فیملی کو جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی بچی کو اعتماد دیا. انہوں نے اپنی بچی کو پہلے اسکوٹر لے کے دیا یا بائک لے کے دی, پھر اس کو اعتماد دیا, پھر انہوں نے کہا بیٹا بہن جاؤ, اور بڑے تم اعتماد سے جاؤ, تم اس کو چلو. میرا خیال ہے اس بچی سے زیادہ کریڈٹ اگر فیملی کو جاتا ہے جنہوں نے یہ اعتماد ہمارے جیسے معاشرے میں اپنی بیٹی کو دیا ہے. صحیح, آگے بڑھتے ہیں. کلاسر صاحب آپ کی خبر کی طرف آتے ہیں. کن سرکاری محکموں کے 1.5 لاکھ ملازمین جنہیں برطرف کیا جا رہا ہے, جو پیپلز پارٹی کے دور میں انہیں نوکری ملی, اب انہیں نکال رہے ہیں. قاضی صاحب کے میرے جہاں پہ بہت سارے ہمارے ڈفرینس آف اوپینین چلتے رہتے ہیں. 2-3 چیزوں پہ ہمیشہ ہمارا ایک رہتا ہے کہ ہماری آپ کیسے الائنمنٹ ہے, ہمارا ایگریمنٹ ہے, ہم ایک طرح کے سوچتے ہیں. پرٹیکولرلی جو چلڈرن آف لیسر گارڈ ہیں, قاضی صاحب کے لیے بھی وہ بڑی سٹوریز امپورٹنٹ رہتی ہیں, میرے لیے بھی بہت ساری سٹوریز آپ کہہ سکتے ہیں امپورٹنٹ رہتی ہیں. کہ کل ایک فیصلہ ہوا ہے وہاں پہ, اور فیصلہ یہ تھا کہ یہ 1.5 لاکھ جو سرکاری ملازم تھا جو بھرتی ہوا تھا پچھلے 5 سالوں میں پیپلز پارٹی دور میں, ان کو برطرف کرنے کا فیصلہ کیا گیا. یہ فیصلہ پہلے کیا اسحاق ڈار صاحب نے کیا. پہلے انہوں نے وایا بھٹنڈا طریقہ کار نکالا کہ اب لوگوں کو جاب لیس کرنے کے ان کے طریقے واردات دیکھیں ہمارے حکمرانوں کے. یہ فرماتے ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہے, لوگوں کو کہاں سے نوکریاں دیں. 22 کروڑ کی وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے لیے گاڑیاں لینی ہو, 22 کروڑ روپے وہ آ جاتے ہیں ان کے پاس. 1 منٹ میں 2 گاڑیاں 22 کروڑ روپے کی. اگر سلمان فروخی نے اور وہ ملک آصف آزاد چیئرمین پبلک سروس کمیشن نے اور ان کے افسران نے ایوان صدر میں 14 کروڑ روپے کی عیدی لینی ہو تو بھی پیسے ہیں. یہ 2 واقعات سنا رہا ہوں. ایسے غریب لوگوں کے لیے جو چھوٹے موٹے ہیں, کوئی وہاں پہ درجہ 4 میں ہے, کوئی درجہ 6 میں ہے, کوئی 7 میں, 14-15 میں ہے, ان کے لیے پیسے نہیں ہیں. تو اسحاق ڈار صاحب نے سب سے پہلے فیصلہ فرمایا کہ آپ ان کو ان دا ڈیلی ویجز پہ ہیں یا کنٹریکٹ پہ ہیں, ان کے کنٹریکٹ آپ نے رینیو نہیں کرنے, ان کو سسٹم سے نکال دو چپکے سے, کوئی رولا نہیں پڑے گا. اور پھر انہوں نے کہا جناب, انہوں نے سوالات اٹھانے شروع کر دیے کہ پچھلے 5 سالوں میں جو لوگ نوکریاں لگی ہیں یہ سارے کے سارے غلط لوگ تھے, ان کو 2 نمبری کر کے بھرتی کیا گیا ہے, یہ میرٹ پہ نہیں تھے, اس قابل نہیں تھے, ان کو نکال دو. تو انہوں نے ان پہ فیصلے کیے. لوگ چلے گئے عدالت میں. کل عدالت نے بھی اب 1.5 لاکھ لوگوں کا معاملہ تھا. میرا خیال ہے ہیومن کنسیڈریشن کوئی چیز ہوتی ہے. ایک معاشرے کا کام جہاں پہ آپ نہ لا اینڈ آرڈر دے سکتے ہیں جیسے قاضی صاحب کہتے ہیں,
نہ آپ بجلی دے سکتے ہیں یہاں پہ، نہ لوگوں کو اچھی لیونگ دیتے ہیں، گھروں کی بات کر کر۔ تو کلاسر صاحب، ان 1.5 لاکھ خاندان کے افراد کو بے روزگار کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ آپ جرائم کے لیے راستہ کھول رہے ہیں، آپ تشدد کے لیے ایک راستہ کھول رہے ہیں. ان کو کس طرح سے آپ لوگ مینج کریں گے اپنی سوسائٹی میں؟ اور شازیہ اس کی سیریس امپلیکیشن دیکھیں، اکنامک ایکٹیویٹی زیرو ہے، لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے، بمبنگ دہشت گردی کی وجہ سے پاکستان کا یہاں سرمایہ سارا باہر چلا گیا ہے. آپ کے پاس پیسہ ہے نہیں، بارہویں کر کے ملک کو چلا رہے ہیں. ساتھ میں آپ کے پاس دوسرا طریقہ یہ نکالتے چلے کچھ لوگوں کو سسٹینس ان کو ملی ہوئی ہے. اب 1.5 لاکھ فیملیز ہیں، ان کے بچے اسکولوں میں پڑھتے ہوں گے، کسی کو آپ نے سرکاری گھر دیا ہوا ہے، کوئی کہیں پہ جا کے ملازمت کر رہے ہیں، اب یکدم ان کو نکالیں گے، وہ نوکری سے جائیں گے. کلاسر صاحب کہاں کھپائیں گے، یہ کہاں جائیں گے؟ کلاسر صاحب میرا ایک سوال اور ہے جو آپ نے میرٹ کے حوالے سے کیا ہے. یہ میرٹ، یہ جی ہم 1.5-2 لاکھ بندہ نکال رہے ہیں، یہ میرٹ پہ نہیں آیا. اچھا، یہاں 70 سال میں جتنے یہاں پہ حکمران آئے ہیں وہ میرٹ پہ آئے ہیں، جو پھر ان حکمرانوں نے اپنے اپنے مشیران رکھے ہیں جو رکھ چھوڑتے ہیں، وہ سارے میرٹ پہ آتے ہیں. صرف اس ملک کا عام آدمی چپڑاسی بننے کے میرٹ پہ نہیں آتا، کوئی اور محنت مشقت کرنے کے میرٹ پہ نہیں آتا. تو یہ جو میرٹ ہے یہ کیا ہے؟ سوری جی، یہ میرٹ یہ بہت بڑا ایک کھلونا منصوبہ، اس کا رائٹ ہے، آئین کے مطابق رائٹ ہے کلاسر صاحب، نوکری ملنا ہر انسان کا. آئین کھول کے دیکھیں، اور میں تو کہتا ہوں پھر ایک اور ترمیم لے آئیں، اس کو باہر نکال دیں تاکہ ہم آپ سے سوال پوچھنا چھوڑ دیں. آپ کا مکان رائٹ ہے، نوکری رائٹ ہے، انصاف رائٹ ہے. جی، آپ نے میرٹ کی بات کی، وہ بڑی اچھا آپ نے پوائنٹ اٹھایا. مجھے آج تک سمجھ نہیں ہے یہ میرٹ سوٹ کرتا ہے 30% اربن ایلیٹ کو، 70% رورل ایریاز کو نہیں کرتا. میرے بچے ہیں وہ اسلام آباد کے وہاں پہ ایلیٹ اسکول میں پڑھتے ہیں، میری بہن کے بچے آج بھی گاؤں میں پڑھتے ہیں ٹاٹ والے اسکول میں. ان دونوں کا کل کو کیسے میرٹ ہو سکتا ہے؟ مجھے کو سمجھا دیں پاکستان میں بٹھا کے. آپ کل کو کہتے ہیں انٹرویو دیں، ٹیسٹ دیں. صاحب سر، میرا بیٹا جو ہے وہ پریولیج بیٹھا ہوا ہے، اسلام آباد میں بیٹھا ہوا ہے، اچھے اسکول میں پڑھا ہے. میری بہن کا بیٹا جو ہے وہ پریولیج نہیں ہے، اس کے پاس اپرچونیٹیز نہیں ہے. آپ نے نعرہ دے دیا جی میرٹ ہونا چاہیے، میرٹ ہونا چاہیے. حضور، میرٹ سے پہلے ایکویلٹی دے دیں، ایکول ایجوکیشن دے دیں، ایکول اپرچونیٹیز دے دیں، اس کے بعد میرٹ کی بات کریں. ایسے اقدامات سے مسلم لیگ نون کی جو سوچ ہے منفی سوچ، آ کے آپ کے یہ کنٹیسٹ کریں، آپ کے انڈر پریولیج علیحدہ آ کے کنٹیسٹ کریں. یہ بہت بڑا ظلم کاری ہے نواز شریف صاحب کی حکومت. یہ تاجروں کی حکومت جب بھی آتی ہے پاکستان میں، بزنس مین کی، لوگوں کو یہ جاب لیس کرتے ہیں، نوکریوں سے نکالتے ہیں، اور سوشل انریسٹ بڑھے گا. یہ اپنے خرچے کم کریں، 22 کروڑ کی گاڑی نہ لیں جائے، اور ویسے روزگار فراہم کرنے کے دعوے کرتے ہیں نہ لیں. اچھا، ایک ہوتا ہے جی پرائیویٹ جیسے اداروں میں ہوتا ہے یا سیمی آٹونومس ہوتا ہے کہ آپ اگر کسی کو مطلب فارغ کرتے ہیں تو گولڈن ہینڈ شیک دے دیتے ہیں. اگر بہتر یہی سمجھتے ہیں، مطلب مجھے تو اس خبر کی، وہ کلاسر صاحب کی خبر ہے وہ بہتر جانتے ہیں، لیکن یہ 1.5 لاکھ کو پہلے آپ نے بڑا ویلڈ بات کی، ان کو جب آپ فارغ کریں گے تو پھر اس کے بعد یہ ظاہر ہے کہ وہ کرائم، یعنی وہ کیا ان کے پاس رہ جائے گا. دوسری بات یہ کہ اگر یہ ناگزیر ہو گیا ہے، اس کے بغیر آپ کا چارہ ہی نہیں ہے، تو ان کو فائنینشیل آپ سیکورٹی کے ساتھ فارغ کر رہے ہیں یا خالی ہاتھ بھیج رہے ہیں. اور اگر وہ بھی نہیں دے سکتے تو پھر یہ جو 22 کروڑ کی گاڑیاں جو کلاس بار بار سوال کرتے ہیں، پھر ان اللے تللوں کو لوگ برداشت نہیں کرتے. یہ ولگیرٹی ہے. بالکل، اگر کوئی چیز ولگیرٹی کا صحیح مفہوم ہے نا تو وہ یہ ہے. اور اس سے مسلم لیگ نون کی منفی سوچ سامنے آتی ہے کہ وہ لوگ، اور انہوں نے ایم این ایز نے، یہ شاہ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، انہی سیاستدانوں نے پچھلے سال اپنے الاؤنسز جو تھے، یا پیسے نہیں تھے، 1.5 لاکھ سے 3 لاکھ پیسے بھی لیتے ہیں، فیسلٹیز بھی لیتے ہیں. بالکل. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اچھا، پنجاب حکومت کو دیکھ لیں، آپ پنجاب کو دیکھ لیں، یہاں گاڑیاں لینے کی کروڑوں کی، وہ گاڑیاں لی گئی. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. میرا خیال ہے وہ اس پہ ہم دردانہ غور کریں گے. بالکل، اس پہ مزید بات کرتے رہیں گے. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے. خبر دنیا TV.tv پر. اجازت دیں. اللہ حافظ.